अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और मॉनसून एंजॉय कर रहे होंगे। एक अहम मौजू के साथ हाजिर हुआ हूँ, लेकिन उससे पहले आप ये एक वीडियो मुलाहजा कीजिए। ये क्या फिनोमेना है? अच्छा, पहली तो बात मैं आपसे जरा अगर मैं एक गुजारिश करूं जी कि ये 423 मिलीमीटर बारिश आपको क्या मेट वालों ने बताई है? आपका क्या फिगर है, कितनी बारिश हुई है? मैंने नहीं बताई, मैंने नहीं बताई बारिश। ये एक झूठे ऐसे वो महकमे पैदा हो गए हैं जिनकी बातों पे आप यकीन करके ये जो कुछ भी कर रहे हैं, ये बातें जो है ना, ये मैं आपको बताऊं ना कि मुझे सिर्फ इतना बता दें कि आपको 423 किसने दी है। मेरे मुताबिक चकवाल में जो बारिश हुई है 242 मिलीमीटर हुई है। अच्छा, तो ये कहाँ से आपको रिकॉर्ड मिला है? दूसरी बात ये है कि देखें, मेरे पास रेडार भी मौजूद है इस्लामाबाद में, वो भी ये इसको मेजर कर सकता है, और लाइटनिंग डिटेक्टर हमारे पास मौजूद हैं जो इस एरिया को देख सकते हैं। बारिश शदीद हुई है लेकिन कोई क्लाउड बस्ट नहीं हुआ। ये 423 मिलीमीटर कोई बारिश नहीं हुई। ये गलत रिकॉर्ड आप शो करके लोगों को ऐसे कर रहे हैं। और दूसरा, आप भी जो है ना, मेरी आप मीडिया से गुजारिश है, और भी आपके सुनने वाले होंगे, अल्लाह का नाम लेके मेट डिपार्टमेंट से कंफर्म किया करें, किसी ऐसे से ना किया करें कि जो ऐसे घर किसी ने लगा के बता दिया हो कि जी 423 मिलीमीटर होगी। मुझे इसकी ऑथेंटिकेशन चाहिए। आप लोगों ने ये प्राइम मिनिस्टर साहब को भी बता के, तो वो भी कह रहे हैं कि जी क्लाउड बर्स्ट है। क्लाउड बर्स्ट नहीं है, प्राइम मिनिस्टर साहब भी क्लाउड बर्स्ट और 423 बता रहे हैं ना जी। शदीद बारिश हुई है, लेकिन ये जो फिगर है 423 वाली, ये गलत दे रहे हैं किसी को। जी दोस्तों, आपने ये वीडियो देख ली। इस वीडियो में आपने एक चीज़ देखी होगी कि डीजी मेट साहब फरमा रहे थे टीवी एंकर से कि आपने 423 मिलीमीटर बारिश का रिकॉर्ड जो चकवाल में क्लाउड बस्ट हुआ कहाँ से हासिल किया। उनके मुताबिक उनकी वेदर ऑब्जर्वेटरी के ऊपर 242 मिलीमीटर के करीब बारिश हुई है। तो वो क्लेम कर रहे हैं कि 242 मिलीमीटर बारिश हुई है चकवाल में और कोई बादल नहीं फटा, और वो उस चीज़ को डिनाई कर रहे हैं कि जो उनको रिपोर्ट मिली, जो मीडिया में रिपोर्ट हुई, जो वज़ीर आज़म को बताया गया और पूरे सोशल मीडिया, क्या मेन टीवी स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी बयान किया गया कि चकवाल में 450 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हुई है। यहाँ पे डीजी मेट साहब भी बिल्कुल ठीक बता रहे हैं, और जिस वेदर ऑब्जर्वेटरी का जिक्र वो कर रहे हैं, इशारा कर रहे हैं, वो पाकिस्तान की एक प्राइवेट मौसमियाती कंपनी है, नई बनी है, उनकी लगाई हुई है। तो वो भी गलत नहीं है, क्योंकि जहाँ पे लगी हुई है, जहाँ पे वेदर स्टेशन लगा हुआ है, जिस तरीके से मैंने अपने घर के ऊपर लगाया हुआ है, तो मेरे घर के ऊपर जितनी बारिश होती है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। और मेरे घर से अगर 100 फुट या 1000 फुट दूर बारिश होती है, उसका मुझे भी इल्म नहीं है कि वो कितना हुई है। इसी तरीके से डीजी मेट साहब को भी पता नहीं है। उनकी ऑब्जर्वेटरी के ऊपर 242 मिलीमीटर बारिश हुई, मानते हैं हुई होगी, रिकॉर्ड होगा उनके पास। तो जो प्राइवेट कंपनी है उनके वेदर स्टेशन के ऊपर भी 450 मिलीमीटर हुई है, वो भी हम मानेंगे, क्योंकि ये रिकॉर्डिंग उस वक्त उस जगह की होती है जहाँ पे PWS लगा होता है। उससे आगे 1 किलोमीटर के ऊपर हो सकता है बारिश हुई भी ना हो, बादल फटना तो दूर की बात है। तो ये दोनों बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, गलत कोई नहीं बोल रहा। तो किसी को गलत डिक्लेयर नहीं कर सकते। अगर कोई बंदा सच सामने लेके आ रहा है, जिस तरीके से मैं सच सामने लेके आता हूँ, और बहुत सारों को तकलीफ होती है, बहुत सारों को शदीद किस्म की तकलीफ होती है। तो आपके साथ इसी वीडियो से मुतल्लिक मैं एक वाक़या शेयर करता हूँ तारीख का। ये तारीखी वाक़या है, इसको ज़रूर सुनिएगा। वाक़या कुछ इस तरह से है कि पुराने दौर की बात है, जब तारीख में पहली बार एक
گدھے کو وزیر بنایا گیا. یہ ماضی بعید کی بات ہے، ماضی قریب کی نہیں. ایک ملک کا بادشاہ تھا، بڑا طاقتور حکمران تھا. اس کا بہنوئی وزیر اعظم تھا، اور ایک دن اس کے بہنوئی نے کسی شخص کی سفارش کی کہ بادشاہ سلامت اس شخص کو وزیر موسمیات لگا دیں. بادشاہ کا بہنوئی تھا وزیر اعظم، اس نے تو بات ماننی تھی، تو اس نے اس کی سفارش پر تجویز کردہ شخص کو وزیر موسمیات بنا دیا. چند دن کے بعد بادشاہ سلامت کا موڈ بنا کہ جنگل میں جائیں اور شکار کریں. شکار کے لیے انہوں نے وزیر موسمیات کو طلب کیا اور اس سے پوچھا کہ بتائیں جی آنے والے دنوں میں موسم کیسا رہے گا. وزیر موسمیات صاحب نے فرمایا کہ بادشاہ سلامت تیز دھوپ نکلے گی، خوشگوار موسم ہوگا، شکار کے لیے بہت ہی موزوں رہے گا. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے. وزیر اعظم کو حکم دیا کہ شکار پہ نکلیں گے، فوج کو بھی تیار کریں، لاؤ لشکر سمیت ہم شکار کے لیے نکلیں گے. تیاری ہوگی جی. دوسرے دن صبح بادشاہ سلامت اپنے جاہو جلال لاؤ لشکر کے ساتھ جنگل کی طرف روانہ ہو گئے. تھوڑی دور جانے کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ایک کمہار، جو کمہار سمجھتے ہیں نا، جو اینٹیں وغیرہ تھپتا ہے، اینٹیں بناتا ہے، مٹی سے، کچی مٹی سے برتن بناتا ہے، گھڑے بناتا ہے، مٹکے، تو وہ بیٹھا ہوا تھا. تو وہ کھڑا ہو گیا، بادشاہ سلامت کو دیکھ کر تعظیم بجا لاتا ہے اور دریافت کرتا ہے کہ بادشاہ سلامت آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو بادشاہ نے کہا شکار کا موڈ ہے اور ہم شکار کرنے جا رہے ہیں. تو اس کمہار نے سر جھکا کر عرض کی کہ جان کی امان پاؤں تو شہنشاہ آپ اس وقت جنگل میں شکار کے لیے مت جائیں، کیونکہ موسم بہت خراب ہوگا اور شکار کے لیے موزوں وقت نہیں ہے. تو بادشاہ کو غصہ آ گیا. بادشاہ نے کہا وہ 2 ٹکے کے کمہار، تمہاری کیا اوقات کہ تم موسم کی پیشگوئی کرو؟ میرے وزیر موسمیات نے مجھے بتا دیا ہے کہ آگے موسم خوشگوار ہوگا، خشک ہوگا اور شکار کے لیے فیور کنڈیشنز ہوں گی. حکم دیا اپنے سپاہیوں کو کہ اس کمہار کو بے پر کی یہ مار رہا ہے، اس کو الٹا کر کے جوتے لگاؤ. تعمیل ہوگی جی. کمہار کو الٹا لٹکا کر اس کی اچھی خاصی مرمت کر کے چھوڑ دیا گیا. بادشاہ سلامت جنگل کی طرف رواں دواں. چند گھنٹوں کے بعد جب وہ جنگل میں پہنچے تو ایک دم سے موسم خراب ہونا شروع ہو گیا. تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں، کالی گھٹائیں امٹ کے آنا شروع ہو گئیں، اور ایک دم سے بادلوں کے کڑکنے کی آواز آئی اور موسلا دھار بارش شروع ہو گئی. وہ بارش ہوئی، کئی گھنٹے بارش رہی کہ پورے کا پورا جو شہنشاہ کا خیمہ تھا بادشاہ سلامت کا، اس میں بھی پانی، پورے جو اس کے ساتھ لو لشکر تھا وہ بھی سب پانی میں ڈوب گئے، اور بارش کے رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی. بڑی بری حالت ہو گئی ان کی. پوری رات بارش لگی رہی. صبح سب کیچڑ میں لتھڑے ہوئے. تو بادشاہ کو بڑا غصہ آیا. تو بادشاہ نے کہا کہ اب تو ہم شکار کر ہی نہیں سکتے، موسم بھی خراب ہے، اتنا پانی بھی آگے جنگل میں، تو ہم تو سفر نہیں کر سکتے اب، لہٰذا واپسی کی تیاری کی جائے. تو کیچڑ میں لتھڑے ہوئے پورا لاؤ لشکر، بادشاہ سلامت بھی اب رواں دواں.
جب جنگل سے باہر نکلے تو آگے پھر وہی کمہار بیٹھا ہوا تھا ان کے راستے میں. تو بادشاہ نے وہاں پہ رکنے کا اشارہ کیا اپنی سواری کو اور جا کے کمہار کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ مجھے ایک چیز بتاؤ. میرے وزیر موسمیات نے مجھے بتایا تھا کہ موسم خشک رہے گا، لیکن تم نے کہا تھا کہ یہ موسم وقت نہیں ہے شکار کا، بارش ہوگی، اور تمہاری بات سچی ہو گئی، تم سچے ہو گئے. تو میں تمہیں وزیر موسمیات لگانا چاہتا ہوں اور اپنے رویے کی معافی مانگتا ہوں. لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ یہ کس طریقے سے تم نے پیش گوئی کی. تو کمہار بیچارہ گھبرایا، اس نے ہاتھ جوڑے، اس نے کہا کہ میری کوئی اوقات نہیں ہے، نہ مجھے علم ہے، میں تو صرف برتن بناتا ہوں اور کھانا پینا اور سو جانا، نہ مجھے علم ہے، نہ میں نے کہیں پہ پڑھا لکھا ہوں. لیکن اتنی بات میرا گدھا بھی جانتا ہے. بادشاہ سلامت حیران ہوا، اس نے کہا کہ گدھا تمہارا جانتا ہے موسم کا؟ وہ کیسے؟ تو اس نے کہا بادشاہ سلامت، جس وقت بارش ہونے کا ارادہ ہو تو میرے گدھے کے دونوں کان ڈھیلے ہو جاتے ہیں، تو مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ بارش ہونے والی ہے، اس لیے میں برتن بھی نہیں بناتا، اپنی ساری چیزیں سمیٹ لیتا ہوں. جب اس کے دونوں کان یوں ہو جائیں تب جا کے مجھے پتہ ہے کہ موسم اب خشک رہے گا، تب میں اپنا کام بھی شروع کرتا ہوں. تو بادشاہ نے کہا پھر کیوں نہ تمہارے اس گدھے کو وزیر بنا دیا جائے اور تمہیں اپنا مشیر بنا دیا جائے. تو بادشاہ نے حکم دیا کہ اس کمہار کو اپنے ساتھ محل لے چلو اور اس کے گدھے کو بھی ساتھ لے چلو. جو ہی محل پہنچے تو انہوں نے وزیر موسمیات صاحب کی اچھی خاصی درگت کی، اس کو الٹا لٹکا کے درے مروائے اور اس کے بعد اعلان کیا کہ آج سے جو میرا وزیر موسمیات ہوگا وہ یہ گدھا ہوگا اور اس کا جو ترجمان ہوگا وہ یہ کمہار ہوگا. تو یہ تاریخی واقعہ ہے. اس کمہار کا نام تھا ہری رام. تو ماضی بعید میں یہ پہلا واقعہ تھا جب ایک گدھے کو وزیر کا عہدہ دیا گیا. تو یہاں پہ بھی یہی سچویشن ہے کہ اب میں آگے کچھ نہیں بولتا، آپ خود سمجھدار ہیں. یہ ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی. ہری رام کا واقعہ ہے یہ، اور ایک گدھا وزیر بنا تھا اور آگے چل کے وہ گدھا وزیر اعظم بھی بنا. اس کو وزیر اعظم کا عہدہ بھی دیا گیا تھا اور اس کا مشیر وہ جو تھا وہ ہری رام ہی رہا. تو یہ ایک تاریخی واقعہ ہے اور امید کافی ہے کہ بہت سارے لوگ سمجھ گئے ہوں گے. اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اہل پاکستان کو ہر قسم کی زمینی و آسمانی آفات سے محفوظ رکھے. آمین ثم آمین. پاکستان آلویز پائندہ باد.